یہ سپرے والا جو سسٹم ہے اس میں پانی ڈال کے آپ اپنے پودوں کو آسانی سے پانی لگا سکتے ہیں جی. یہ دیکھیے جی آپ کے پاس اور آپ کے پودے جو ہیں جی اس کے ساتھ صحیح طرح سے پانی لگ سکتے ہیں آسان طریقے. یہ بھی فائدہ ہے کہ پریشر میں صحیح پانی لگے گا اور پودے بھی دھل جائیں گے صحیح سرسبز نظر آئیں گے.